بسم الله الرحمن الرحيم وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. كتاب بلوغ المرام من أدلة الأحكام للإمام الحافظ أحمد بن علي بن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى. قال رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، حضرت کعب ابن مالک کا قصہ چل رہا تھا اور بات یہاں تک پہنچی تھی کہ جب 40 دن گزر گئے، پورے ذرا سوچو کتنے دن، اللہ اکبر، 40 دن گزر گئے تو نبی علیہ السلام کا ایک پیغام پہنچانے والا آیا. کیا ہوا سمجھ گئے نا؟ 40 دن گزر گئے تو روزانہ انتظار کرتے تھے اللہ تعالیٰ کچھ فیصلہ کر دے، اور نبی علیہ السلام بھی کچھ فیصلہ نہیں، خاموش تھے. کہتے ہیں یہاں تک کہ 40 دن گزر گئے، اللہ اکبر، 40 دن گزر جانے کے بعد ہم بیٹھے تھے اپنے گھر میں روتے ہوئے پریشان. اتنے میں نبی علیہ السلام کی طرف سے ایک پیغام رساں پیغام لے کر کے آیا، ایک شخص آیا اور اس نے کہا کہ کعب ابن مالک، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یأمرک ان تعتدل امرأتک، اللہ کے رسول نے حکم دیا ہے کہ بیوی سے الگ ہو جاؤ. ابھی تک اللہ کے رسول نے اپنے سے الگ کیا، سارے صحابہ کرام کو حکم الگ کر دیں، کوئی پرسان حال نہیں. اور میں نے بتایا، کہتے ہیں کہ سب سے زیادہ ہم کو دکھ کس دن ہوا؟ جس دن میں اپنے بھائی ابو قتادہ دیوار چھلانگ لگا کر کے گیا، لیکن جب بھی اس نے کیا کیا، انکار کر دیا، سلام کا جواب نہیں، کوئی گفتگو کرنے کے لیے تیار نہیں ہوا. لیکن گھر میں بیوی تو رہتی تھی، چلو کم سے کم بیوی بچے. لیکن 40 دن گزر جانے کے بعد بھی اور سختی ہو گئی. کیا؟ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یأمرک ان تعتزل امرات، میاں اللہ کے رسول نے حکم دیا ہے کہ بیوی سے الگ ہو جاؤ. اب گھر میں بھی کوئی بات نہیں کر سکتے، بیوی سے الگ ہو جاؤ. فقلت اطلقها اما ماذا افعل، الگ ہونے کیا مطلب ہے، میں اس کو طلاق دے دوں یا کہ کوئی اور مقصد ہے؟ تو اس نے کہا کہ لا بل اعتزلها ولا تقربها. اللہ رسول نے فرمایا اس سے الگ رہو، اس کے قریب نہیں جاؤ. کہتے ٹھیک ہے، اللہ کی مرضی، اللہ کی مرضی بھائی، ہم کیا کر سکتے، اللہ کو یہی مرضی، تم ٹھیک ہے نہیں کریں گے. وارسل الی صاحبی مثل ذلک، اور ہمارے دو ساتھی اور جو تھے کون، ہلال ابن امیہ، مرارہ ابن ربی، ان دونوں کے پاس بھی یہی پیغام بھیجا، جاؤ کہو الگ ہو جائیں. کہتے میں اپنی بیوی سے کہا کہ بہتر ہے الحقی بہلی، تم میرے نگاہوں کے سامنے سے اوجھل ہو جاؤ اور اپنے میں کے باپ کے ہاں چلی جاؤ. یہ بس مومن کا انما کان قول المومنین اذا دعوا الی اللہ ورسول لیحکم بین ان یقولوا سمعنا، گردن جھکا دی، ہم کیا کر سکتے، بالکل ہم راضی ہی جائیں. فتکونی عندهم،
جاؤ اپنے ماں باپ کے ہاں رہو حتی یقضی اللہ فی ہذا الامر یہاں تک کہ اللہ تعالی کوئی فیصلہ کر دے, چونکہ ابھی تو اللہ نے فیصلہ نہیں کیا, ابھی یہی فیصلہ ہے کہ تم الگ ہو جاؤ, تو جاؤ ماں باپ کے ہاں. کہتے ہیں ہم نے تو اپنی بیوی کو بھیج دیا اپنے گھر میں, لیکن جب ہلال ابن امیہ اور مرارہ ابن ربی کے ہاں پیغام اللہ کے رسول نے بھیجایا, تو ہلال ابن امیہ کی بیوی اللہ کے رسول کے پاس آئی کہ یا رسول اللہ, آپ کا پیغام پہنچانے والے نے پہنچایا کہ میں اپنے شوہر سے, ہمارا شوہر ہم سے الگ ہو جائے. اس سے پہلے حدیث میں کیا آیا تھا کہ 24 گھنٹے روتے تھے دونوں, کون؟ ہلال ابن امیہ بنارہ ابن ربی, 24 گھنٹے روتے تھے. تو یا رسول اللہ میں اس لیے آئی ہوں آپ کے پاس کہ ہلال ابن امیہ بوڑھے ہو گئے ہیں, اب بہت ہی کمزور ہو گئے ہیں, ان کے پاس کوئی خادم خدمت کرنے والا کوئی غلام نہیں ہے. فہل تکرہ ان اخدمہ, تو کیا آپ اس کو پسند کرتے ہیں, ناپسند کریں گے اگر میں ان کی خدمت کروں, آپ اس پر راضی نہیں ہوگے میں اس بوڑھے کی خدمت کروں, آپ کو یہ ناپسند ہے؟ تو اللہ رسول نے فرمایا کہ اگر مجبوری تو جاؤ کرو, ولیکن لا یقربک, لیکن وہ تمہیں ہاتھ نہ لگائیں, قریب نہ جائیں. کہ ٹھیک ہے, انہ اللہ ما بھی حرکت لا شیء, نہیں ان کو بیوی کو اسی ضرورت نہیں ہے, ابھی وہ صبر کریں گے, ہاتھ نہیں لگائیں, میں خدمت کروں گی. کہتے ہیں واللہ ما زال یبکی منذ کان من امرہ ما کان الی یوم ھذا, وہ اللہ کے بندہ بڑھاپا بوڑھے میں ہلال ابن امیہ اللہ کے در سے کہتے واللہ ما زال یبکی منذ کان من, پہلے دن سے لے کے رونا شروع کیے ہیں تو آج تک وہ روتے ہی رہ گئے بیچارے, ان کے آنسو ہی نہیں رکتے تھے کہ میں نے کیا کیا, اتنی بڑی غلطی کر ڈالی, جنگ میں جانے سے ان رک گیا, کیسے شیطان نے بہکایا, ابھی پتہ نہیں کہ اللہ معاف کرے گا کہ نہیں. بعض روایتوں میں آیا یہ لوگ کہتے تھے کہ بہت بڑا ڈر یہ لگا تھا, یہ لگتا تھا کہ اسی حالت میں اگر میری موت ہو گئی کسی کی, کعب بن مالک کہتے ہیں ہم لوگ سوچتے تھے اگر کوئی مر گیا تو نماز جنازہ بھی نہیں ہماری پڑھی جائے گی, کہتے سب سے بڑی تکلیف اس بات پر ہوتے تھے. کہتے ہیں ہلال ابن امیہ روتے ہی رہے. فقال لی بعض اہلی, میرے خاندان کے کچھ گھر والوں نے کہا دیکھو لو استأذنت رسول اللہ فی امرأتک, جیسے ہلال ابن امیہ کی بیوی جا کر کے عذر پیش کر کے اجازت لے لی خدمت کے لیے, تو ایسے اگر تم جاتے اللہ کے رسول سے کہتے اللہ کے رسول کوئی خادم نہیں ہے, اب بیوی ہی خدمت کرتی ہے, اگر آپ اجازت دے دیں تو بیوی خدمت کریں ہماری, ٹھیک ہے ہم اس کو ہاتھ نہیں لگائیں گے, قریب نہیں جائیں گے, لیکن وہ خدمت تو کر سکتی ہے. میں نے کہا واللہ لا استأذن فیہا رسول اللہ, ایک مرتبہ اللہ کے رسول نے الگ ہونے کا حکم دے دیا اور میں نے اس کو بھیج دیا میں کہ تو میں دوبارہ اللہ کے رسول کے پاس جا کر کے سوال نہیں کر سکتا, کیوں؟ وما یدرینی ما یقول رسول اللہ استأذنتہ فیہا وانا رجل شاب, میں جوان آدمی ہوں, مجھے یہ نہیں پتا کہ اللہ کے رسول کیا جواب دیں گے, سمجھے نا, اس لیے میں اپنی سلامتی خیر اسی میں سمجھتا ہوں, جیسے آج تک صبر کیا کچھ نہیں میں کہوں گا, جو فیصلہ ہوگا اللہ کرے گا, بیوی نے پہنچا دی. کہتے ہیں یہ سوچ کر کے میں واپس,
انکار کر دیا نہیں گیا اللہ کے رسول کے بعد. فلبثت بعد ذلك عشر لیال, اس کے بعد کہتے دس دن اور ٹھہرا میں. کتنے ہو گئے؟ پچاس دن. پوری برادری اتنی پابند کہ نہیں اللہ, گرچہ ہمارا سگا ہمارا لیکن اللہ رسول نے منع کر دیا تو نہیں بات کریں گے. دل میں کچھ رحم تو آتا, رحم آتا ہے, لیکن اللہ اس کے رسول کا فرمان سب پر مقدم ہے. کوئی پولیس نہیں گھوم رہی تھی, لیکن بس کہتے ہیں فلبثت بعد ذلك عشر لیال حتى کمرت لنا خمسون لیلہ, یہاں تک کہ پچاس دن ہو گئے. کب سے؟ جس دن سے اللہ کے رسول نے ہم لوگوں سے بات کرنے سے منع کیا, اس دن پورا, جس دن سے جنگ کے میں نہیں گیا اس دن سے نہیں, وہاں پر اللہ کے رسول نے جس دن ہم لوگوں سے بات بائیکاٹ ہمارا کیا, اس دن سے کہتے ہیں پچاس دن پورے ہو گئے. فلما صلیت الفجر, صلاۃ الفجر, فلما صلیت صلاۃ الفجر, ہوا کیا؟ کہتے ہیں پچاس دن مکمل ہوئے تھے, نبی علیہ السلام شام تہجد کی نماز پڑھ کر کے فارغ ہوئے. توبہ فی نادل بھی تو خوب اچھے وقت میں. کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول, ام سلمہ کہتی میں بیٹھی تھی, اللہ کے رسول کی باری ہمارے یہاں تھی, تہجد کی نماز پڑھ کر کے بیٹھے تھے, اتنے میں فرمایا ام سلمہ تینوں ساتھیوں کی توبہ اللہ نے قبول کر لی. ام سلمہ کہتی ہیں میں اچھل پڑی مارے خوشی کی, اللہ تعالی نے ہمارے بھائیوں اور بہنوں کی مصیبت دور کی. کہتی میں نے کہا یا رسول اللہ دروازہ کھول کر کے مسجد میں کچھ لوگوں کے بشارت سنا دو. آج فرمایا نہیں, کسی کو نہ بتاؤ. اللہ رسول کیوں؟ یہ تو بڑی خوشی کی چیز ہے, اپنے بھائیوں کو خوشی ہوگی, بہنیں خوش ہو جائیں گی, اپنے اپنے میکے سے واپس آ جائیں گی, یہ تو خوشی کی بات ہے. لیکن اللہ رسول نے فرمایا ام سلمہ تم نہیں جانتی, اگر ابھی بشارت سنا دو گی تو چاروں طرف سے مدینے کے لوگ ٹوٹ پڑیں گے, تمہارے لیے فجر کی نماز تک بیٹھنا مشکل ہو, یعنی اتنی بھیڑ بھاڑ ہمارے گھر میں ہو جائے گی. اس لیے بالکل خاموش رہو, ابھی نماز فجر ہو جانے دو. ام سلمہ کہتے میں بیٹھ گئی, اللہ رسول منع کر رہے ہیں کہ ہاں ابھی رات میں سارے لوگ چاروں طرف سے ٹوٹ پڑیں گے, اس لیے بہتر ہے خاموش رہو. خاموش رہی, اللہ رسول نے نماز فجر پڑھی اور لوگوں کو بتا دیا. نماز فجر پڑھانے کے بعد اللہ رسول نے کہا بھائیو بڑی خوشی کی بات, اللہ نے تینوں بھائیوں کی توبہ قبول کر لی اور اللہ نے معاف کر دیا. کہتے مجھے کوئی خبر نہیں تھی. حضرت کعب مالک کہتے ہمیں کوئی خبر نہیں تھی, میں تو بس یہی تھا کہ اللہ کب یہ مصیبت ڈلے گی. کہتے ہیں کہ فلما صلیت صلاۃ الفجر, ایک دن اپنے گھر میں نماز فجر پڑھی اور روتا ہوا چھت پر بیٹھا تھا, گھر کی چھت پر, کیونکہ دنیا تنگ ہو گئی ہے. مسجد میں جاتا ہوں تو کوئی نماز ہی بات نہیں کرتا, مارکیٹ میں گھومتا ہوں تو کوئی یعنی متوجہ نہیں ہوتا, سلام کرتا ہوں تو کوئی گفتگو نہیں کرتا. اب گھر میں بیوی تھی, وہ بھی اللہ کا حکم ہوا بھیج دیا. کہتے ہیں بس روتا ہوا بیٹھا تھا اپنے گھر کے چھت پر, اسی حالت میں اللہ تعالی نے مجھے یاد کر لیا. فبینما انا جالس علی الحال التی ذکر اللہ, بس جس حالت میں تھا وہیں بیٹھے اللہ رب العالمین مہربانی کیا, یاد کیا. قد ضاقت علی نفسی, میں اپنی اندر
جینا بیکار سمجھتا تھا کہ ایسی زندگی کس کام کی کہ اللہ اتنا ناراض، نبی اتنا ناراض، کوئی ہم سے بات نہ کرے. ذاقت علیہ نفسی، کہتے ہیں وذاقت علیہ الارض بما رحبت، اور زمین اتنی بڑی ہے دنیا میں لیکن پوری زمین ہمارے لیے تنگ ہو گئی. کہیں بیٹھیں کہیں جائیں، اپنے گھر کے باہر بازار میں، لیکن ہر جگہ ہمارے ساتھ ایک ہی سلوک تھا کہ بھی اکیلا پاگل لوگ طرح گھومتے رہیں، نہ کوئی سلام کرے، نہ کوئی اسلام کا جواب دے، نہ کوئی ہم سے بات کرے. کہنے کہ زندگی سے تنگ آ گیا، زندگی سے بھی اور پوری زمین اتنی کشادہ ہونے کے باوجود بھی ہمارے لیے تنگ ہو گئی. بیٹھا تھا، سمے تو سعود صارخ او فالا جب لے سل آیا سلائن پہ آلہ سعود ہی، اچانک جو سلا نامی پہاڑی ہے وہاں سے بڑے چیخنے والی زوردار ایک آواز میں نے سنی. آواز آئی، میں چھت پر تھا، کہتے عجیب سی آواز، ایک ہی آواز پکارا، یا کعب ابن مالک، یا کعب ابن مالک ابشر. کہتے ہیں بس ایک ہی آواز سنائی دی، بس اتنا ہی. کہتے ہیں کہ جب یہ آواز میں نے سنی کہ میرا نام لے کے کوئی بشارت سنا رہا ہے اور اس پہاڑ کی طرف سے آواز آ رہی ہے، کہتے ہیں فخرر تو ساجدن، پھر میں سجدہ شکرانہ ادا کرنے کے لیے پیشانی کو زمین پر ٹیک دیا. دیکھا، یہ بخاری کی روایت سے بھی سجدہ شکر ہے ثابت ہے، جس کے لیے حدیث ہم بیان کرنا چاہتے تھے. یہ اس لیے کہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں شکرانے کی نماز اور سجدہ وغیرہ کچھ نہیں ثابت ہے، وہ بتانا چاہتے ہوں کہ نہیں ثابت ہے، بلکل مرام میں حدیث ہے، لیکن بخاری کی وہ حدیث نہیں تھی. بخاری کی حدیث میں وہ کہنا چاہتے ہیں اس میں بھی کیا ہے، سجدہ شکر کا تصرف. فخرر تو ساجدن، کہتے ہیں میں فوراً سجدے میں گر پڑا. وعرفت ان قد جاء فرجن، یقین آ گیا کہ اللہ نے میرے اوپر مہربانی کی اور شاید مصیبت ہماری ٹل گئی. وآذن رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتوبۃ اللہ علینا حین صلی الفجر، صلاۃ الفجر، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نماز فجر پڑھائے اور سلام پھیرنے کے بعد کہتے ہیں اللہ کے رسول نے تمام نمازیوں کو بشارت سنا دی کہ بھائی تینوں بھائیوں پر اللہ نے توبہ، مہربانی کی، تینوں کو توبہ قبول کر لی ہے. فذهب الناس يبشروننا، اللہ تعالیٰ یہی محبت ہمارے اور آپ کے اندر پیدا کر دی. کہتے ہیں جیسے اللہ کے رسول نے بشارت سنائی پورے مدینے کے لوگ ہمارے طرف ٹوٹ پڑے بشارت سنانے کے لیے. ہر آدمی سوچتا تھا کہ سب سے پہلے بشارت میں اپنے بھائی کو سناؤں. نہ حسد ہے، نہ کینہ کپت ہے، نہ بغض و عناد ہے، سمجھیے نا، یہ آپس میں انما المؤمنون اخوہ. یہ وہی صحابہ کرام جن کے بارے میں اللہ نے فرمایا ویؤثرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ. وذهب کبر صاحبیہ مبشرون، اسی ہماری طرف نہیں، ہماری ہی طرح بشارت سنانے والے میرے دونوں بھائیوں ساتھیوں کے پاس بھی. کس کے پاس؟ ہلال ابن امیہ، مرارہ ابن ربی، یعنی لوگ تین طرف ٹوٹ پڑے، ہماری طرف کچھ، ہلال ابن امیہ کی طرف اور کچھ مرارہ ابن ربی کی طرف. ورکض الی رجل فرسا، اور ایک آدمی اپنے گھوڑے کو ایڑ لگایا، ایڑ لگانا جانتے ہو نا، یعنی بھگانے کے لیے جو خوب ایڑ لگایا سواری پر. وسعا سائن من اسلم، اور قبیلے اسلم کا رہنے والا تھا اور گھوڑا جتنا بھگا سکتا تھا اتنا ایڑ لگا کر کے بھگایا. فاؤفا علی الجبل، یہاں تک کہ نیچے سے وہ پہاڑ پر چڑھا، ہمارے گھر میں آنے کے لیے جو پہاڑی پر جس سلا پہاڑ پر چڑھ گیا. وکان سوتو، کہتے ہیں اللہ کی قسم وہ میرا بھائی جو گھوڑے پر سوار
ہوا کے مانند آ رہا تھا، گھوڑا بھگا رہا تھا، لیکن اس کی آواز گھوڑے سے پہلے پہلے ہمارے پاس پہنچ رہی تھی. سمجھیے نا، کہتے ہیں مگر کافی تیز آیا دوڑا ہوا. فلم ماجا آنے، جب میرے قریب آیا تو الذی سمعت صوتہ، یو بشرنی، جب میرے قریب آیا تو میں نے سنا اس کی آواز کہ وہ مجھے بشارت سنا رہا ہے. کعب، بشارت ہے، تمہاری توبہ اللہ نے قبول کر لی. کہتے ہیں نزعت لہ ثوبی، ایک غریب آدمی تھا، میرے پاس نہ درہم نہ دینار، ایک جوڑا کپڑا پہنے تھا بس، جو بدن بھرتا وہی کپڑا تھا، اور میرے پاس کوئی کپڑا تھا ہی نہیں، نہ چادر تھی. کہتے خوش ہوا، فوراً اپنا کپڑا نکال کر کے اس کو ہدیہ دے دیا. تو بشارہ سنایا، یہ میرا کپڑا تو لے جا. کہتے ہیں اپنا کپڑا اس کو، فکاسوت ہوئی یا ہوما بے بشرا، میں نے اس کو گھوڑے سے اتارا اور اپنے دونوں کپڑے نکال کر کے اس کو پہنا دیا، اور کہا تو نے بشارہ سنائی، رب نے توبہ کیا، یہ کپڑا تو لے جا. کہتے ہیں وما عملے کو گئی رہما یوم دن، اس دن اتنی غربت کا زمانہ تھا کہ اب میرے پاس کوئی کپڑا نہیں تھا کہ میں اللہ کے رسول سے ملاقات کرنے کے لیے جاؤں. کہتے کوئی کپڑا نہیں تھا کہ میں اس کپڑا پہنوں، کیوں میں جوش میں آیا، میں نے اپنا کپڑا بشارت دینے والے کو دے دیا، لے جا تو پہن لے، پہنے پہنا دیا اس کو. اب میرے پاس کوئی ایسا کپڑا نہیں تھا کہ میں گھر سے نکلوں اور اللہ کے رسول کے پاس جاؤں، کہ ذرا دیکھوں اب اللہ کے رسول ہم سے خوش ہے کہ نہیں خوش ہے. کہتے ہیں بہت دیر تک کھڑا رہا، پھر میں اپنے پڑوسی سے میں نے کہا بھائی اپنا اظہار اور اپنی کرتا ہم کو دے دو تھوڑی دیر کے لیے، کیا کرو گے، میری توبہ اللہ سنا نہ بھی قبول کر لیا ہے، کہاں گیا کپڑا. میں نے تو خوش ہو کر کے اپنے جوڑے نکالے اور اپنے بشارت دینے والے کو پہنا دیا، میں اللہ کے رسول کے پاس حاضر ہونا چاہتا ہوں لیکن میرے پاس کپڑے نہیں ابھی، تو کیا اپنا کپڑا دے سکتے ہو مجھ کو، اور پھر تمہیں میں واپس لوٹا دوں گا. کہتے ہیں کہ اس نے دے دیا. بھائی کے دل میں رحم آیا، مجھے بلا کپڑے کے دیکھا ستر اکیلے ڈھپا ہوا ہے بس، اس کے دل میں رحم آیا اور کپڑا دے دیا. میں کپڑا پہنا، پہن کر کے ون تلق تو الا رسول اللہ، اب میں مدینہ گیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کے لیے، آپ مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے. کہا جب پہنچا فتلقان الناس فوجن فوجن یحننونی، کہتے ہیں ہم راستہ جا رہے ہیں چاروں طرف سے چلنا مشکل ہو گیا ہے، ادھر سے ٹولا دوڑا ہوا رہا، ادھر سے گروہ آ رہا ہے، فوج در فوج چلے آ رہے ہیں، ان کو مبارکبادی دے رہے ہیں. کہیں بڑی مشکل سے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس پہنچا، وہاں اور رش لگا ہوا تھا. کہتے ہیں کہ بالکل پبلک ٹوٹ پڑی ہے. جب مسجد میں داخل ہوا، لوگوں سے مبارکبادی لیتے ہی مسجد میں داخل ہوا، تو کہتے فیضہ رسول اللہ جالسن حولہ الناس، اللہ کے رسول بیٹھے ہیں اور آپ کے ارد گرد جو ہیں وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. گیا فقام الیہ طلحۃ بن عبید اللہ یحرولو حتی صافہانی وانعنی، کہتے ہیں کہ جتنے لوگ بیٹھے تھے ان میں حضرت طلحہ بن عبید اللہ، یہ مرد و مومن اٹھا اور جتنا میں جاتا مجھ سے کہیں زیادہ تیز دوڑ کر کے میرے پاس بھاگ کے آ گیا. جیسے ہمارے اوپر نگاہ پڑی، ابو طلحہ بن عبید اللہ بیٹھے تھے، بڑی تیزی کے ساتھ اٹھے اور دوڑ کر کے آئے، سب سے پہلے مجھے بشارت سنائی، مصافحہ کیا، مبارکبادی دی،
گلے لگا جا. کہتے ہیں واللہ ما قام الی رجل من المہاجرین غیرہ, مہاجرین میں ان کے علاوہ کوئی اٹھ کر کے میرا استقبال نہیں کیا, تھے اکیلے تھے. اس لیے طلحہ کو میں کبھی زندگی میں بھول نہیں سکتا. کوئی عراوت نہیں تھی جو بیٹھے تھے کہ آ رہے ہیں اللہ کے رسول کے, اب اللہ کے رسول کو چھوڑ کر کے جائیں وہاں, ہر ایک قعدہ مانے اللہ کے رسول کے پاس, اس لیے نہیں گئے تھے. قاب بن طلحہ کہتے فلم سلم تو علی رسول اللہ, جب میں نے السلام علیکم کہا تو وہ یبرو کو وجہ میرا سرور, تو میں نے دیکھا چہرے سے آپ بشارت, یعنی میں سلام کیا تو ماری خوشی سے میں نے دیکھا کہ اللہ رسول کا چہرہ چمک رہا ہے, وہ برخبر کا سمجھتے ہیں بجلی کے مانند آپ کا چہرہ مارے خوشی کے چمک رہا تھا. کہتے ہیں پھر اللہ رسول فرمایا اے کعب ابشر بخیر یوم مر علیک منذ ولدتک امک. اللہ اکبر. اے کعب تمہیں خوشخبری ہو, اور یاد رکھنا جب سے تیری ماں نے تجھے جنا اتنا بڑا خوشی کا وقت آج تک تیرے اوپر نہیں آیا تھا. ہاں؟ زندگی میں سب سے بڑی خوشی کا وقت آج تمہارے لیے. کہتے ہیں کل تو اللہ اکبر, ابھی بھی اطمینان میں, ان لوگوں کا عقیدہ دیکھو. یا رسول اللہ امین عندک یا رسول اللہ, کیا یہ آپ نے اپنی طرف سے مجھے معاف کیا ہے؟ اللہ اکبر, دیکھا آپ نے, سمجھ رہے ہیں نا, آپ نے اپنی طرف سے معاف کیا ام من عند اللہ, کہ آپ کے ساتھ ساتھ اوپر والا اللہ بھی مجھ سے خوش ہو گیا ہے. ان کے دھیان بات ہی ہو سکتا ہے اللہ رسول اپنی طرف سے اپنا حق معاف کر دیا, لیکن کمال تو یہ کسی بھی اللہ رسول نے معاف نہ کیا, اللہ رسول کے ساتھ اللہ بھی معاف کیا, تب کامیابی ہے نا. تو میں نے کہا یا رسول اللہ امین عند کہا, یہ آپ نے, یہ سب آپ کی طرف سے بشارت ہے, اب من عند اللہ, کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے. اللہ تعالیٰ اللہ بل من عند اللہ, میری طرف سے نہیں, میں بھی انتظار کر رہا تھا, اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ بشارت آئی. وکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا سر استنار وجهه حتى كانه قطعه قمر. نبی علیہ السلام کا معاملہ یہ تھا, جب آپ کسی چیز سے بہت خوش ہوتے تو آپ کا چہرہ اتنا چمکتا تھا کہ معلوم پڑتا تھی کہ چاند کا ایک ٹکڑا آپ کے چہرے پر فٹ کر دیا گیا ہے, یہ آپ کے خوشی کا عالم تھا. وَكُنَّا نَعْرِفُ ذَلِكَ مِنْهُ, یہ اللہ کے رسول کی زندگی سے میں پہتا جانتا تھا بات. فَلَمَّا جَلَسْتُ بَيْنَ يَدَيْهِ, آج 50 دن کے بعد اللہ کے رسول سلام کا جواب دے رہے ہیں, بات کر رہے ہیں, بشارت سنا رہے ہیں, آیا آپ کے سامنے بیٹھ گیا. میں نے کہا یا رسول اللہ اِنَّ مِن تَوْبَتِ أَنْ أَنْخَلِعَ مِمَالِي صَدَقَةً إِلَى اللَّهِ وَإِلَى رَسُولِ اللَّهِ. یا رسول اللہ, جس مال کی وجہ سے میں جہاد سے میں پیچھے رہ گیا, تو میں نے یہ طے کیا ہے کہ رب نے توبہ قبول کر لی, تو یہ پورا ہمارا مال جو ہے, پورا پوری جائیداد, پوری پراپرٹی, پورا مال, سارے باغات, ہم سب کو اللہ تعالی کے اس توبے کے شکرانے میں پورا مال, اپنی جائیداد, پراپرٹی, سب اللہ کے نام میں صدقہ کر دیتے ہیں. اللہ اکبر, دیکھو اتنے دل والے. اور پھر اس سے ایک اندازہ اور کیا لگا کہ گناہ توبہ قبول کر لے رب, کتنی بڑی نعمت تھی ان کے نزدیک کہ انسان اپنی زندگی بھر کی دولت بھی صدقہ دینے کے لیے تیار ہے. کیوں؟ اللہ نے ایک گناہ کی توبہ قبول کر, یہ توبہ کی اہمیت. کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا امسک علیک بعض مالک, کعب سارا مال صدقہ نہ کرو, اپنا کچھ مال باقی رکھو اپنے پاس,
اللہ کے رسول نے یہ مشورہ کیا کہ سب صدقہ نہ کرو، اپنے لیے بھی کچھ. وہ تو جوش میں آئے، سب دے رہے ہیں، اور غربت کتنی تھی، غربت کتنی، باغات وغیرہ تھے. لیکن اس وقت جس دن توبہ قبول ہوئی، ایک جوڑا کپڑا تھا، بشارت سنانے والے کو پہنا دیا، تو خود نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس نہیں آ پا رہے ہیں، بلکہ پڑوسی سے جا کیا آریتن لیا، مگنی لیا، تب پہن کر کے آئے. لیکن بس کچھ نہیں ہے، اتنی بڑی دولت اور کیا، کہ ہمارا رب ہم سے جو ناراض تھا وہ خوش ہو گیا. آنے فرمایا امسک بادامالک فہو خیر لگا، کچھ مال اپنے پاس باقی رکھو، یہ تمہارے حق میں بہت ہی بہتر ہوگا. قل تو میں نے کہا فانی امسک سہمی الذی بخیبر. یا رسول آپ کہہ رہے ہیں کہ مدینے میں جتنا ہے سب میں دے دوں گا، میں نے ٹھان لیا مدینے میں جتنے ہمارے باغات، جتنی جائیداد پراپرٹی ہے، سب دے دوں، میں ایک بھی نہیں رکھتا اپنے پاس. اب آپ کہہ رہے ہیں تو جنگ خیبر کے موقع پر، خیبر میں جو آپ نے مال غنیمت سے ہمیں دیا، اس کو ہم اپنے لیے رکھ لیتے ہیں. خیبر میں حصہ اس کو رکھتے ہیں، باقی سب ہم صدقہ کر دیتے ہیں. فقل تو یا رسول اللہ، آپ نے فرمایا کوئی بات نہیں. فقل تو یا رسول اللہ، میں نے کہا یا رسول ان اللہ انما نجانی بالصدق، اللہ نے میرا، مجھے یقین ہے میرے رب میری جس نیکی سے خوش ہو کر کے میری توبہ قبول کیا، وہ ہے جو آپ کے ساتھ سچی بات میں نے کی تھی. پیچھے جائیں کیا تھا، سب لوگ وجاء المعذرون آئے، کہتے ہیں 80 کے قریب لوگ پیچھے رہ گئے، لیکن سب لوگ آئے، لا رسول کیا بتائیں، جان حاضر، مال سب کچھ لے. لیکن عین اسی دن بخار آ گیا، کسی بیوی کرام، بیوی کی بھی طبیعت دھیلے بہانے، اللہ رسول سب کو معاف کرتے رہے، واپس لوٹاتے رہے. لیکن میں نے جو سچ تھا میں نے بتا دیا، تو شاید کہ میرے لیے اللہ رب العالمین نے وہی سب کچھ میری سچائی کام آئی. وَإِنَّ مِن تَوْبَتِ اللہ أُحَدِّثَ إِلَّا صِدْقًا مَا وَقَيْتُ، اس لیے آج ہی سے میں نے ٹھان لیا کہ جب تک زندہ رہوں گا کبھی جھوٹ نہیں بولوں گا، ہمیشہ سچ ہی سچ اس بات بولوں گا، کبھی زندگی میں ہم جھوٹ نہیں بولیں گے. کہتے ہیں فواللہ، اللہ کی قسم، ما عالم احد من المسلمین ابلاہ اللہ فی صدق الحدیث منذ ذکرت ذلک رسول صلی اللہ علیہ وسلم احسن مما ابلانی. کہتے ہیں واقعی ہم نے دیکھا جتنی بڑی نعمت سے اللہ نے میری سچائی کی وجہ سے ہم کو نوازا، میرے علاوہ کسی کو اللہ تعالیٰ نے یہ فضیلت، یہ مقام و مرتبہ نہیں. ما تعمدت منذ ذکرت لرسول اللہ الى یوم ھذا، جس دن سے میں نے اللہ رسول کے سامنے وعدہ کیا اس دن سے لے کر کے آج تک ہم نے کبھی جھوٹ نہیں بولی. وانی لارجو ان یحفظنی اللہ بما بقیت، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے اللہ مرتے دم تک ایسے ہی ہم کو سچائی پر قائم رکھنا، کبھی جھوٹ بولنے کی نوبت نہ آئے. اللہ، پھر اللہ رب العالمین نے قرآن پاک سورۃ التوبہ کی آیت نمبر 117 سے لے کر کے 119 تک نازل کی، لَقَدْ تَابَ اللَّهُ عَلَى الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ، پھر آگے وَعَلَى الثَّلَاثَةِ الَّذِينَ خُلِّفُوا، پھر آگے يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ، پوری دنیا والوں کے لیے نصیحت، اے ایمان والوں ایسے سچے بنو جیسے یہ. اللہ اکبر، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اللہ تعالی سے ڈرو، وکونوا مع الصادقین. اللہ اکبر، یہ ہے سچائی. اور قرآنی آیات نازل ہوئی،
آپ کہتے ہیں وَكُنَّا تَخَلَّفْنَا عَيُّهَا الثَّلَاثَةُ عَنْ عَمْرِ أُولَٰئِكَ الَّذِينَ قِيلَ لَهُمْ رَسُولُ اللَّهِ حِينَ حَلَفُوا. اللہ اکبر. کہتے ہیں ہم لوگ جو پیچھے رہ گئے تھے سارے لوگوں نے, سمجھ گئے نا, جو اور پیچھے رہ گئے تھے انہوں نے کیا کیا تھا, جھوٹ کیا, سمجھ گئے نا. اللہ کے نبی علیہ السلام نے ان سے توبہ قبول کی, معاف ہوئے, سب کچھ, لیکن اللہ رب العالمین ہمارے ہم تینوں کے بارے میں فرمایا وعلی الثلاثه الذین خلفوا. وہ تینوں یعنی ایک تو عمومی, لیکن پھر عمومی سب جنرل بات کر دینے کے بعد اللہ نے فرمایا وعلی الثلاثه الذین خلفوا, اور وہ تینوں بھی جو پیچھے رہ گئے تھے, سمجھ گئے نا. اللہ تعالیٰ ان کی بھی توبہ کہتے ہیں ہم خوش نصیب تھے, اور وجہ کیا ہے, وہ چال بازی کیے تھے, ہم لوگوں نے چال بازی نہیں کی تھی, اسی لیے اللہ نے ہم لوگوں کو الگ سے بیان فرمایا. یہ ان کا پورا قصہ ہے, اور اس قصے کے بیان کرنے کا مین مقصد کیا تھا, ایک تو سجدے شکر, اور دوسری یہ کہ چلو اسی بہانہ یہ جو قصہ حادثہ پیش آیا ہوا تھا جن کا تذکرہ قرآن میں ہے اس کا تذکرہ بھی ہو جائے. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق نصیب فرمائے. باقی انشاءاللہ اگلا باب, آخری باب ختم ہو گیا نا, دوسرا باب انشاءاللہ. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته بابرکت ہے تاکہ لوگ اس کی آیتوں میں غور کریں اور